قرآن مجید میں جو تصور پیش کیا گیا میاں بیوی کا، اس کے لیے جو الفاظ استعمال کیے گئے، ہن لباس لکم و انتم لباس لہن، دونوں ایک دوسرے کے لیے گارمنٹ، کپڑا، لباس کی حیثیت رکھتے ہیں. لباس کتنی بلاغت ہے یہ لفظ میں، اس میں بھی دیکھیے آپ، شوہر کے لیے بیوی اور بیوی کے لیے شوہر لباس جیسی ہے. کیا معنی ہوئے لباس جیسی؟ لباس میں پہن لیتا ہوں تو میرے جسم کے عیوب چھپ جاتے ہیں. لباس کا ایک کام میرے جسم کے عیب کو چھپا دینا، لباس کا ایک دوسرا کام موسمی اثرات سے مجھے محفوظ رکھنا. اسی لیے گرمی کا لباس، سردی کا لباس، بارش کا لباس الگ الگ ہوتا ہے، کیونکہ وہ لباس حفاظت کر رہا ہے، اس کا ذریعہ بن رہا ہے. لباس کا ایک تیسرا فائدہ کہ آدمی کو بہتر انداز سے پیش کرنا، پیرنٹس دیکھنے میں وہ اچھا لگے. اسی لیے آپ مختلف ڈیزائن اور مختلف ٹیلرز کی خدمت حاصل کرتے ہیں. تو شریعت نے قرآن کریم میں شوہر کو بیوی کے لیے لباس کہا ہے، بیوی کو شوہر کے لیے لباس کہا ہے. کیا واقعی میں اپنی بیوی کو اسی انداز سے دیکھتا ہوں یا میری بیوی مجھے اسی انداز سے دیکھ رہی ہے لباس کے؟ ہر آدمی ذرا تھوڑی دیر کے لیے اس پر غور کرے.